نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تعجلوا بالإفطار وتأخروا في السحور، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق رسول النبي الكريم. برادران اسلام، اللہ تعالیٰ کا یہ بہت بڑا انعام ہے کہ ہمیں سب سے افضل دین دین اسلام عطا فرمایا. دین اسلام اتنا کامل ہے کہ اس کے جتنے احکام ہیں، فرائض ہیں، عوامر ہیں، نواہی ہیں، ان سب کی تفصیل ہے اور اللہ کے قرآن میں اس کا ذکر ہے. اور اگر بعض چیزوں کا اجمال ہے تو اس کی تفصیل جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے. یہ ایسا نہیں ہے جیسے کہ ہمارے یہاں ہندو بھی روزے رکھتے ہیں، یوگی بھی روزے رکھتے ہیں، سادھو بھی روزے رکھتے ہیں، بدھ مت بھی روزے رکھتے ہیں، یہودی بھی روزے رکھتے ہیں، عیسائی بھی روزے رکھتے ہیں، لیکن ان کے پاس بھی دلیل نہیں ہوتی. یہ نعمت صرف ہمیں ملی ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں حج کا حکم دیا تو قرآن میں دلیل ہے کہ لِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. اسی طرح دلیل ہے کہ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اگر اللہ نے طواف کا مسئلہ ہے تو طواف کے لیے بھی قرآن میں حکم ہے کہ وَلِيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللَّهَ تُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا. اگر ہم صفا مروہ دوڑتے ہیں تو میری قرآن میں دلیل ہے کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت واعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. اور اگر ہم عرفات جاتے ہیں تو قرآن میں دلیل ہے کہ لا جناح علیکم ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا افضتم من عرفات. اگر ہم مزدلفہ آتے ہیں تو قرآن میں حکم ہے کہ وذکر اللہ عند المشعر الحرام. اگر اس کے بعد ہم منا آتے ہیں، مزدلفہ آتے ہیں، تو اس کے لیے بھی قرآن کا حکم ہے کہ اللہ نے قسمیں کھائی ہیں کہ والفجر والیال العشر والشفع والوتر. اسی طرح اللہ نے فرمایا: ومن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تأخر فلا اسم علیہ لمن اتقا. تو اسی لیے آپ روزے کو دیکھ رہے ہیں کہ اگر روزے کے بارے میں آپ کو دیکھیں گے تو قرآن میں پہلا حکم تو یہ آیا کہ اللہ نے آپ پر روزہ فرض کیا. اب روزے فرض ہوئے ایک مہینے کے لیے، اب ہمیں نہیں پتا کہ بھئی وہ ایک مہینہ کون سا ہے، تو اللہ نے اس کا باقاعدہ نام لیا: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. بھئی اب روزہ کیسے شروع ہوگا؟ فرمایا: فمن شہد منکم الشہر، جس کو چاند نظر آ جائے یا چند لوگ دیکھ کے گواہی دے دیں تو اس کو روزہ رکھنا ہوگا. تو یہاں شہود ضروری ہے، وجود قمر ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ ہم چاند کے پجاری نہیں ہیں، نہ ہم کسی سورج کے پجاری ہیں کہ جب تک ہمیں وہ چاند نہ ملے ہم اس وقت روزہ نہ رکھیں اور دوربین لے کے اور ہوائی جہاز پہ بیٹھ کے ہم ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑیں. نہیں، اللہ نے اتنا آسان کر دیا ہے کہ من شہد منکم الشہر. اور میرے آقا نے آسان کر دیا کہ سومو لرؤیتکم وافطرو لرؤیتکم، دیکھ کے روزہ رکھو اور دیکھ کے عید کرو، بات ختم ہو گئی. حتیٰ کہ یعنی آپ دیکھیں حدیث میں اتنی وضاحت بھی آ گئی کہ فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ، یعنی چاند تو تھا لیکن بادلوں کی وجہ سے ہمیں نظر نہیں آیا، تو حکم ہے کہ تم پھر 30 دن پورے کر لو. کیونکہ ہم چاند کے محتاج نہیں ہیں بلکہ چاند ہمارا محتاج ہے. اللہ نے ہمارے لیے مسخر کیا ہے، اللہ نے ستارے ہمارے لیے مسخر کیے ہیں، تمام چیزیں جو ہیں اللہ نے انسان کے لیے بنائی.
تو اب دیکھیں پرانے پاک نے باقاعدہ روزے کی فضیلت بھی ہو گئی، روزے کا مہینہ بھی ہو گیا، اب روزے کا وقت کب سے شروع ہوگا اس کا بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرما دیا، کلو واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، کھاؤ پیو جب تک سفید ڈورا کالے ڈورے سے علیحدہ نہ ہو جائے، اس وقت تک کھا پی سکتے ہو. اب اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ایک ہوتی ہے صبح کاذب، کاذب کا معنی یہ ہے کہ صبح کے لیے ایسی سیدھی اوپر چلی جائے گی پہلے گی نہیں روشنی، وہ گویا کہ منع ہے کہ اچھی طرح تو نہ پھیلی، اسی لیے اس کو کاذب کہا جاتا ہے. اور اس کے بعد اگر ایک روشنی نکلے گی جو پھیلنا شروع ہوگی وہ صبح صادق، تو صبح کاذب نہیں بلکہ جب صبح صادق ہو تو تم اس وقت کھانا پینا، پانی پینا، میاں بیوی کا ملنا، سب چیزیں جو ہے وہ حرام ہو گئی. ایک صحابی نے یہ آج کل لوگ کہتے ہیں کہ ہم قرآن خود سمجھ لیں گے، ہم پروفیسر ہیں، ہم علامہ ہیں، قرآن اس وقت تک سمجھ نہیں آتا جب تک قرآن والے نہ سمجھائے. ایک صحابی نے دو دھاگے لے لیے، ایک کالا لے لیا، ایک سفید لے لیا، اس کو سرانے کے نیچے رکھ لیا اور صبح ساری کے وقت کھاتا رہا، دیکھتا رہا، کھاتا رہا، دیکھتا رہا، وہ تو سورج نکل بعد دن چڑھ گیا، روشنی ہو گئی. اب صحابہ نے حضور کو بتلایا، حضور نے بلایا، فرمایا کیا تم نے؟ حضور آپ ہی نے تو فرمایا تھا کہ خیط الابیض اور خیط الاسود، سفید ڈورا اور کالا ڈورا یہ دیکھے میں نے رکھے ہوئے، اور فرمایا ان نبی ساتھ العویز، تمہارا سرانا اتنا لمبا چوڑا ہے کہ دونوں دھاگے اس کے نیچے آ گئے. پھر حضور یہ سامنے تو ہے، اور میں اللہ کے بندے اس سے مراد صبح کاذب اور صبح صادق ہے، اس سے مراد جو تیرے دھاگے نہیں ہیں کہ تم نیچے رکھ کے دھاگے دیکھتے رہو کہ کالے اور سفید میں فرق ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں فرق ہوتا تو ابھی رات باقی ہے. اللہ نے ہمیں یہ بھی بتلا دی، ابھی روزہ کب تک رہے گا یہ بھی بتلا دیے کہ سم ماتم مسیام اللہ، پھر سارے دن کا روزہ ہوگا اور جب سورج غروب ہوگا. اب عید اللیل میں الہ ہے تو بعض لوگ اس کو الہ بمانے ما بھی پڑھتے ہیں، اسی لیے شیعہ لوگ جو ہے وہ انتظار کرتے ہیں جب ستارے نظر نہ آئے وہ افطاری نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں جی رات کا کچھ حصہ آئے گا تو ہم افطار کریں گے. یہ ان کی غلطی ہے، کیونکہ جب اللہ کے نبی نے فرما دیا میری امت اس وقت تک خیر سے رہے گی جب تک وہ افطار میں تاجیل کرے، جلدی کرے اور سحری میں دیر کرے، اور اسی میں حکمت ہے کہ افطار کے وقت انسان کو انتظار ہوتی ہے اور سارے دن کا انسان بھوکا پیاسا ہوتا ہے، لیکن ساری کے وقت جو ہے جتنا تاخیر کرے گا اس کو وہ پانی کھانا دن میں فائدہ پہنچائے. اور ساری کے بارے میں بھی حضور سے پوچھا گیا، اور گھر میں غذا اور مبارک، ساری ایک بڑی مبارک غذا ہے، چاہے کچھ بھی ہو، کھجور کا ایک دانہ کھا لیں، پانی کا ایک گھونٹ پی لیں. اور یہاں ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لیں کہ روزہ رمضان کا اگر ہو اور رات کو آپ نیت نہ کریں تو روزہ نہیں ہوگا، صبح کو آپ نیت کریں، نفلی روزے میں تو ہو جاتا ہے، لیکن رمضان کے روزے میں رات سے نیت ضروری. اور نیت کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آدمی کہے بے سوم غدن نویت من شہر رمضان، بلکہ رات کو آپ کا ارادہ یار میں نے کل روزہ رکھنا ہے، بس نیت ہو گئی، ساری کھا رہے کر رہے کہ ساری اسی لیے کھا رہے ہو کہ روزہ رکھنا ہے، بس نیت ہو گئی، زبان سے نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ مقام نیت جو ہے وہ دل ہے، جب دل میں ہے کہ میں نے کل کا روزہ رکھنا ہے تو پھر وہ روزہ ہو جائے گا، اگر آپ نے رات سے نیت نہ کی تو پھر روزہ نہیں ہوگا. اور یہ آپ اندازہ کریں کہ پہلے روزہ کتنا مشکل تھا، ابتدا کے اندر یہ حکم تھا کہ جب آدمی رات کو آ کے سو جائے تو نیند کے بعد اٹھنے کے بعد پھر اس کو کھانے کی اجازت نہیں تھی، اس کا روزہ شروع ہو جاتا. اب صحابہ مزدوری کرنے والے، باغوں میں کام کرنے والے، وہ تراویح پڑھ کے گھر جاتے، نیند آ جاتی، اب نیند آ جاتی تو اس کے گھر والے ارمان کرتے رہتے کہ افسوس ہے کہ بےچارا آپ تو کچھ بھی نہیں کھا سکے، آج بھی نہ کھایا، اور جب نیند کھلے گی ہو سکتا ہے روزہ شروع ہو جائے. تو امت پر یہ بات جو تھی بہت بڑی گہری گزری. اور اسی طریقے سے حکم تھا کہ جیسے دن میں روزے کے عالم میں میاں بیوی جمع نہیں کر سکتے، رات کو بھی نہیں کر سکتے. تو ایک دن ایک روایت میں ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلطی ہوئی، اور ایک روایت میں ہے کہ ایک اور صحابی سے غلطی ہوئی، اور اس نے آگے حضور سے کہا گیا رسول اللہ حلق تو میں تو ہلاک ہو گیا کہ میں نے رات روزے کے حالت اس وقت رات میں بھی منع تھا بیوی کا جمع کرنا، میں نے جمع کر لیا، اب میرے بارے میں کیا حکم ہوگا. تو اس کے بعد پھر اللہ نے رعایت کر دی اپنے بندوں پر کہ حل لکم النساء لیلۃ النساء عرف فی وحل لکم لیلۃ وحل لکم عرف فی لیلۃ فی عرف فی النساء ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. اللہ نے فرمایا عورتیں تمہارے لیے حلال ہیں، وہ تمہارا پردہ ہیں، تم ان کا پردہ ہو،
تو اب آدمی رات میں اگر میاں بیوی بی ملتے ہیں اسے کوئی حرج نہیں، بلکہ حتیٰ کہ ساری کے وقت میں ملتے ہیں اس میں بھی کوئی منع نہیں. حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے کہ اگر ساری کھانے کے بعد نہ رہتے ساری کے وقت میں، اب اتنا وقت نہیں رہ گیا کہ وہ غسل کر سکیں، پر میں کہ ٹھیک ہے ہاتھ منہ دھو کھانا کھا لیں ساری کر دیں غسل بعد میں کھانا. اس وقت تک اللہ پاک نے اپنے بندوں میں رحمت فرما دی اور اجازت دے دی. تو روزے کے ہر حکم جو ہے اس کے اندر موجود ہے انشاءاللہ. زندگی رہی تو لیلۃ القدر اور صحابی پر بھی بیان ہوگا. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کے روزے قیام سیام قبول فرمائے، اور من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللہ ہمیں ان لوگوں میں شمار کر لیں جن کے گناہ بخشے جاتے ہیں، جن پر رحمتوں کے دریا بہائے جاتے ہیں. یا اللہ اس رحمت کے مہینے سے پورے عالم پہ رحمت فرما کے اس عذاب کو رفع فرما دے. یا اللہ اپنے بندوں کو قید سے چھڑا دے. سارے ہم اقرار کرتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین.